अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट्स। आज का हमारा टॉपिक है द फील्ड ऑफ मेडिकल सोशियोलॉजी। मेडिकल सोशियोलॉजी का फील्ड जो है वो एक बहुत अहम फील्ड है मेडिकल साइंस में। मेडिकल सोशियोलॉजी में हम दो एस्पेक्ट्स को स्टडी करते हैं। एक जो है बिहेवियर ऑफ द एम्प्लॉइज़ ऑफ द ऑर्गेनाइजेशन, मेडिकल ऑर्गेनाइजेशंस हैं उनके बिहेवियर को हम स्टडी करते हैं कि वो किस तरह से जो हेल्थ डिसऑर्डर्स हैं उनको ट्रीट करने के लिए, पेशेंट को ट्रीट करने के लिए वो किस तरह से जो है वो अपने एटीट्यूड को इस्तेमाल करते हैं, अपने बिहेवियर को किस तरह से पॉजिटिवली या नेगेटिवली इस्तेमाल करते हैं। दूसरा हम ये देखते हैं कि रिलेशनशिप उनका जो है डॉक्टर और पेशेंट का रिलेशनशिप, और फिर डॉक्टर और पैरामेडिक्स का रिलेशनशिप, और जो है रिलेशनशिप ऑफ पेशेंट एंड पैरामेडिकल स्टाफ जो है इसको स्टडी करते हैं। फिर जो है जो मेडिकल फील्ड के अंदर जो ट्रीटमेंट है उसके सोशल एस्पेक्ट को हम देखते हैं मेडिकल सोशियोलॉजी में। अब हम देखते हैं कि हेल्थ, इलनेस और डिज़ीज़, जिस तरह कि हमने पहले इसको डिस्कस किया पिछले लेक्चर में। जो इलनेस है, पहले इलनेस है, डिसऑर्डर है, मेडिकल डिसऑर्डर है, हेल्थ डिसऑर्डर है, फिर उसके बाद इलनेस है, फिर डिज़ीज़ है, फिर हेल्थ ओवरऑल है, हम हेल्थ को देखते हैं। तो जो है इसको हम मेडिकल सोशियोलॉजी में डिस्कस करते हैं। मेडिकल फील्ड में अब जिस तरह हमने बताया कि हम दो एस्पेक्ट को देखते हैं मेडिकल सोशियोलॉजी में, सोशियोलॉजी ऑफ मेडिसिन में। नंबर एक होता है, दो स्फीयर्स हैं जिनमें हम देखते हैं। एक होता है सोशियोलॉजी इन मेडिसिन और दूसरा है सोशियोलॉजी ऑफ मेडिसिन। सोशियोलॉजी इन मेडिसिन में हम देखते हैं कि हेल्थ डिसऑर्डर्स को देखते हैं, एटीट्यूड्स देखते हैं टुवर्ड्स हेल्थ एंड इलनेस ऑफ द एम्प्लॉइज़ ऑफ दैट हेल्थ ऑर्गेनाइजेशंस, जिस तरह के जो है नर्सिंग स्टाफ है, डॉक्टर्स हैं, फिजिशियंस हैं, पैरामेडिक स्टाफ है। तो वो उसको किस तरह से डील करते हैं, पेशेंट को किस तरह से ट्रीट करते हैं, उसकी जो डिज़ीज़ है उसको किस तरह से ट्रीट करते हैं, साइकोलॉजिकली उसको ट्रीट करते हैं या बायोलॉजिकली ट्रीट करते हैं। जिस तरह साइकोसोशल मॉडल हमने देखा था कि सबसे पहले वो जो पेशेंट है उसको साइकोलॉजिकली डायग्नोज करते हैं, फिर बायोलॉजिकली भी उसको देखते हैं। अगर तो उसका जो डिज़ीज़ डिसऑर्डर है वो साइकोलॉजिकल है तो उसको फिर साइकोलॉजिकली वो ट्रीट करते हैं। अगर वो बायोलॉजिकल है तो फिर उसको बायोलॉजिकल तरीके से ट्रीट करते हैं। सोशियोलॉजी ऑफ मेडिसिन जो है उसमें हम देखते हैं ऑर्गेनाइजेशन का क्या रोल है, जो नॉर्म्स हैं, जो रिलेशनशिप हैं पेशेंट डॉक्टर और डॉक्टर टू पैरामेडिक्स और पैरामेडिक्स टू पेशेंट्स, उसको हम देखते हैं। इदारे की नॉर्म्स देखते हैं, उसकी वैल्यूज़ देखते हैं, और ह्यूमन बिहेवियर जो है इसमें उसका कितना रोल होता है ये हम सोशियोलॉजी ऑफ मेडिसिन में देखते हैं। जिस तरह कि मैंने पहले कहा कि साइकोसोशल मॉडल में हम जो सोशल एस्पेक्ट्स हैं वो डिज़ीज़ के देखते हैं, डिज़ीज़ डिसऑर्डर के। जो फिजिशियंस हैं उनको सबसे पहले जो है सोशल एस्पेक्ट्स बीमारी का देखना चाहिए कि क्या जो हेल्थ डिसऑर्डर पेशेंट का है उसमें कहीं जो है वो सोशल एस्पेक्ट की इन्वॉल्वमेंट तो नहीं है। अगर तो किसी सोशल
ریلیشن شپ کی وجہ سے وہ ہیلتھ ڈس آرڈر ہے تو اس کو وہیں جو ہے وہ کاؤنسلنگ کے تھرو ٹریٹ کیا جا سکتا ہے. اگر بیولوجیکل فیکٹر ہے تو اس کو پھر بیولوجیکلی جو ہے وہ ٹریٹ کیا جا سکتا ہے میڈیسن کے تھرو. تو اب ہم دیکھتے ہیں کہ سوشل کازز آف ڈیزیزز جو ہیں وہ کیا کیا ہو سکتے ہیں. افیکٹ آف سوشل آرڈر آن ہیلتھ ڈیزیز آر مینی اور ویریڈ. یعنی کئی طرح کے سوشل آرڈرز ہو سکتے ہیں. میاں بیوی کے ریلیشن شپ کی وجہ سے بھی کچھ بیماریاں جو ہیں وہ ڈیولپ ہو جاتی ہیں. جس طرح کہ ایک پیشنٹ کی ایگزامپلس تھی پچھلے لیکچرز میں کہیں ہم نے پڑھی یا وہ بیہیویئر سائنس میں ہم نے پڑھی تھی جس میں جو ہے وہ ایک فیمیل جو ہے وہ ابو 35 اس کے دانت میں درد ہوتا ہے. تو جب فزیشین ڈیٹیل پہ اس کا انٹرویو کرتا ہے تو پتہ لگتا ہے کہ اس کے گھر میں ریلیشن شپ کا پرابلم ہے. تو وہ پھر اس کے گھر والوں کو بلاتا ہے, ان کی کاؤنسلنگ کرتا ہے. تو آٹومیٹیکلی تھوڑی بہت میڈیسن بھی دیتا ہے تو آٹومیٹیکلی 3 مہینے کے اندر اس کا وہ جو دانت کا ایشو تھا وہ ٹھیک ہو جاتا ہے, جو پین کا ایشو تھا. دا کازز میں بھی ویریشن ان لائف اسٹائل بھی ہو سکتا ہے. کچھ لوگ جو ہوتے ہیں ان کو کسی اور طرح کا لائف اسٹائل پسند ہوتا ہے, لیکن جب بچوں کی شادی ہوتی ہے اور وہ دوسرے گھر میں جاتے ہیں, اگر ان کی اس کے مطابق ان کی پوزیشن کے مطابق ان کی کیا کہہ سکتے ہیں کہ طبیعت کے مطابق اگر ماحول نہیں ہوتا اور وہ اپنے آپ کو اس کے مطابق ایڈجسٹ بھی نہیں کرتی تو یہ جو ہے ہیلتھ ڈس آرڈر کی طرف معاملہ چلا جاتا ہے. جب کوئی اسٹریسفل سچویشن ہو, اسٹریسفل سچویشن کو اگر تو کوئی انڈیویژول ہارمنی سے اس کو بیئر کر جاتا ہے, اس کے اسپیکٹس کو سمجھ کر اس کو برداشت کر جاتا ہے تو وہ بچت اس کی ہو جاتی ہے, ادروائز وہ ہیلتھ ڈس آرڈر کی طرف چلا جاتا ہے. ورک گروپ اسٹرکچر ہے. جس آرگنائزیشن میں آپ کام کر رہے ہیں, جس فیکٹری میں یا انڈسٹری میں آپ کام کر رہے ہیں, اگر آپ کا جو گروپ ہے اس میں مختلف طبیعت کے لوگ آپ کی طبیعت کے خلاف ہیں, آپ ان میں ایڈجسٹ نہیں ہو پا رہے, تو یہ معاملہ بھی اگر آپ کی ایڈجسٹمنٹ نہیں ہوتی تو یہ معاملہ بھی کم و بیش ہیلتھ ڈس آرڈر کی طرف چلا جاتا ہے. فیملی میٹرز جس طرح کہ میں نے پہلے ڈسکس کیا, فیملی میٹرز کئی طرح کے ہو سکتے ہیں. میاں بیوی کے ایشوز ہو سکتے ہیں اور جو ہے وہ ساس بہو کے ہو سکتے ہیں, مدر ان لا کے ساتھ جس طرح کے عام طور پہ ہمارے معاشرے میں ہوتے ہیں. پھر جو ہے وہ بردر ان لا کے ساتھ ہو سکتے ہیں, مدر ان لا کے ساتھ ہو سکتے ہیں, فادر ان لا کے ساتھ ہو سکتے ہیں, ایون بچوں کے ساتھ بھی ہو سکتے ہیں. اور اس طرح سے جو ہے اگر وہ ایمیکیبلی سیٹلمنٹ نہ ہو تو وہ ہیلتھ ڈس آرڈر کی طرف معاملہ چلا جاتا ہے. تو اس کے بعد ہم نے دیکھنا ہے کہ انوائرمنٹل پولوشن, ٹائپس آف پولوشن. چلیں یہ جو ہمارا ہیلتھ ڈس آرڈر ہے جو ہم نے پڑھا سوشیالوجی آف میڈیسن, جس میں ہم نے دیکھا 2 اسپیکٹس کو ہم نے ڈسکس کیا یہاں پہ. سوشیالوجی ان میڈیسن اور سوشیالوجی آف میڈیسن. سوشیالوجی ان میڈیسن میں ہم نے دیکھا کہ جو میڈیکل فیلڈ کے اندر جو کس طرح سے لوگ آرگنائزیشن میں, میڈیکل آرگنائزیشن میں ہیلتھ ڈس آرڈر کو کس طرح سے ٹریٹ کرتے ہیں, سوشلی, سائیکولوجیکلی اور میڈیکلی کس طرح سے اس کو ٹریٹ کرتے ہیں, اس کو ہم دیکھتے ہیں جو سوشیالوجی ان میڈیسن. اور سوشیالوجی آف میڈیسن میں ہم ان کے اسپیشل بیہیویئر کو چیک کرتے ہیں, پیشنٹ ٹو ڈاکٹر بیہیویئر اور ڈاکٹر ٹو پیرامیڈکس بیہیویئر, اور جو ہے پیرامیڈکس ٹو پیشنٹ بیہیویئر. ان کو دیکھتے ہیں کہ ان کا جو ہے وہ
اس ٹریٹمنٹ کے دوران، میڈیکل ٹریٹمنٹ کے دوران ان کا بیہیویئر کس طرح کا ہے، کیونکہ بیہیویئر بھی جو ہے وہ میٹر کرتا ہے ہیلتھ ٹریٹمنٹ میں۔ تو آج کا لیکچر یہیں تک، انشاءاللہ اگلے لیکچر میں پھر اگلے ٹاپک کے ساتھ ملیں گے۔ آپ کا بہت بہت شکریہ، اللہ حافظ۔